بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، کیسے ہو سب دوست؟ ٹھیک ٹھاک امید کرتا ہوں سب دوست ٹھیک ٹھاک ہوں گے اللہ پاک کے رحم و کرم اور فضل کے ساتھ۔ میرے پیارے دوستوں، آج الحمدللہ سے رمضان المبارک کا 22واں روزہ ہے۔ آج آپ دوستوں کے لیے خصی بکروں کے ایک بار پھر سے لاٹ لے کر آئے ہیں۔ پچھلے دنوں ہم نے ایک لاٹ لگائی تھی، 15 بکرے تھے، وہ ہمارے سیل ہو گئے تھے۔ آج ہم لوگ دوبارہ لے کر آئے ہیں اور آج بھی 15 بکروں کی لاٹ ہے۔ خوش نصیب بھائی ہوگا جو خریداری کرے گا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے عید کے فوراً بعد یہی بکرا 10 سے 15 ہزار روپے ریٹ اوپر جانا ہے۔ تو آج خوش نصیب بھائی ہوگا جو رابطہ کرے گا اور یہ جو لاٹ لے گا الحمدللہ سے آپ کو سستی لاٹ دیں گے اور ریٹ بالکل ہی مناسب ہوگا۔ آج رمضان المبارک کی ہماری آفر ہے، آج کوشش تو یہی ہے، ہماری لاسٹ آفر ہے۔ اگر اور بھی ہمارے پاس بکرے آ گئے تو ہم لگائیں گے، اگر یہ بکرے ہمارے سیل ہو گئے تو۔ دیکھیں دوستو، آپ دوستوں سے یہی ریکویسٹ کروں گا، سودا لینا یا نہ لینا ایک نصیب کی بات ہے، ایک بار آپ لوگ ہمارے فارم پر وزٹ لازمی کریں۔ الحمدللہ سے اور بھی بہت سارے دوست ہیں جو ویڈیو وغیرہ بناتے ہیں، آپ سب سے رابطہ کریں، آپ سب کے پاس جائیں، جہاں سے آپ کو چیز سستی ملے آپ وہاں سے پرچیزنگ کریں۔ میں یہ نہیں کہتا میں اچھا ہوں باقی برے ہیں، جہاں سے آپ کو جانور سستا ملے میں اپنے دوستوں سے یہی ریکویسٹ کروں گا آپ لوگ پرچیزنگ کر لیں۔ باقی میری ویڈیو مکمل دیکھنی ہے، 15 بکرے میں ان میں آپ کو ایک ایک کر کے لازمی دکھاؤں گا۔ پچھلی بار اکثر دوست میرے ناراض تھے کہ شادی بھائی آپ نے 15 بکرے سارے چلا پھرا کے دکھائیں، ایک ایک کر کے نہیں دکھائیں، کیونکہ کوئی دوست ایک لینے والا ہوتا ہے، کوئی دو لینے والا ہوتا ہے۔ ابھی جلدی سے بھائی کیمرے سے آپ کو جانور دکھاتے ہیں، ویڈیو اینڈ تک دیکھنی ہے، آپ کو ان کی معلومات بھی دیں گے اور ان کا کتنا فائدہ ہوگا یہ بھی آپ کو بتاؤں گا۔ میرے پیارے بھائی، پیارے دوستوں، ابھی آپ کو بھائی کیمرے سے بکرے دکھا رہا ہوں، مکھی چینے ابلک راجن پوری، اس کے اندر یہ ساری لاٹیں موجود ہیں، بالکل ہی خوبصورت اور اوٹ کلاس چیزیں ہیں۔ الحمدللہ سے دوستو بہت ہی زبردست اور پیارا ریوڑ ہے، جو بھائی آپ میں سے پہلے رابطہ کرے گا انشاءاللہ سے یہ بکرے آپ کو مل جائیں گے۔ آپ لوگوں کے لیے سستی آفر ہے میرے پیارے بھائی، آج آپ لوگ جلدی سے رابطہ کریں اور یہ لاٹ لے جائیں، جو بھائی پہلے رابطہ کرے گا انشاءاللہ سے آپ کو مل جائیں گے۔ یہ چلا پھرا کے دکھاتا ہوں، پھر ایک ایک کر کے بھی دکھاتا ہوں، روزے کا ٹائم بھی ہونے والا ہے تو جلدی جلدی ویڈیو بناتے ہیں میرے پیارے بھائی۔ جو بھائی لینا چاہے آپ لوگ رابطہ کریں انشاءاللہ سے، کل پرسوں جب بھی آئیں آپ لوگ آ سکتے ہیں، یہ لاٹ لے جائیں۔ ہاں شرط یہ ہوگی اگر آپ لوگ یہ لاٹ لینا چاہیں گے تو ٹوکن وغیرہ بھجوانا پڑے گا آپ کو، تاکہ ہم آپ کے لیے یہ لاٹ رکھ سکیں، کیونکہ پھر بعد کا دوست آتے ہیں ایک ہفتے بعد دو ہفتے بعد آ جاتے ہیں، کہتے ہیں جی وہی لاٹ ہمیں مل جائے، اس طرح کا میرے پیارے بھائی سین کوئی نہیں ہوگا، یہ میں آپ کو بتا دوں، کیونکہ ہمارے پاس ہر وقت کسٹمر موجود ہوتا ہے۔ میرے پیارے بھائی چلا پھر آ کے دکھا رہا ہوں بکرے، ان کے ماشاءاللہ سے جو وزن ہے میں آپ کو بتا دوں، کم سے کم جو ان کا وزن ہے 60 سے لے کے 55 kg کا بکرا ہے، ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی، وزن کی گارنٹی ہوگی۔ اگر آپ لوگ تول کے بھی لینا چاہیں گے آپ کو تول کے بھی یہ جانور مل جائیں گے، تول کے ویسے ہم لوگ ان کا جو ریٹ دے رہے ہیں 1300 بھی ہے 1400، لیکن آپ کو یہ لاٹ کا ریٹ جو دیں گے وہ 1200 کے حساب سے دیں گے اگر آپ لوگ تول کے لینا چاہیں گے۔ میرے پیارے بھائی ابھی آپ کو چلا پھرا کے مزید دکھا دیتے ہیں اور پھر ایک ایک کر کے جلدی جلدی دکھاتے ہیں، الحمدللہ سے سارے کے سارے بکرے خوبصورت ہیں، ایک ایک کر کے اس لیے دکھاؤں گا تاکہ اکثر دوست میرے کہتے ہیں کہ شادی بھائی ہم نے اگر ایک لینا ہو یا دو لینا ہو تو وہ ہمیں کیا پتہ چلے گا لاٹ میں ہم لوگ کیسے پرچیزنگ کریں۔ تو میرے پیارے بھائی آپ کو جتنے بھی تعداد کے اندر جانور چاہیے آپ لوگ آئیں ہمارے فارم پر وزٹ کریں، الحمدللہ سے آپ کو ہر کیٹیگری کا جانور ملے گا، چاہے وہ 2024 کا ہو چاہے 2023 کا ہو، ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی، آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں، سارے کے سارے خوبصورت اور اوٹ کلاس جانور ہیں۔ ابھی مزید تھوڑے سے چلاتا ہوں پھر بھائی کو بولتا ہوں وہ آپ کو ایک ایک کر کے دکھا دے، صحیح معنی میں بکرے دیکھیں، بالکل ہی زبردست چیز ہے۔ خوش نصیب بھائی ہوگا جو پہلے رابطہ کرے گا انشاءاللہ سے یہ لاٹ آپ کو مل جائے گی۔ پچھلی بار جو ہمارے پاس بکرے تھے اس کے اندر راجن پوری نہیں تھے، لیکن آج ہمارے پاس راجن پوری بھی ہے، بالکل ہی خوبصورت اور اوٹ کلاس چیز ہے۔ یہ لاسٹ میں بھی چلاتا ہوں، اپنے بھائی کو بولتا ہوں وہ آپ کو ایک ایک کر کے دکھا دے صحیح معنی میں، تاکہ جلدی جلدی سے ٹائم بھی ضائع نہ ہو اور آپ لوگ ویڈیو بھی آرام سے انجوائے کریں، انشاءاللہ سے آپ کو مزہ آئے گا۔ چل فیصل ایک ایک کر کے دکھا بھائی، یہ ماشاءاللہ سے دوستوں نمبر 1 پہ بکرا آ رہا ہے، دانت بھی دکھاتے جائیں گے، اس کی کوالٹی دیکھیں اور خوبصورتی، دانت دکھاؤ بھائی اس کے، یہ دیکھیں پیور دو دانت ہے، یہ کم سے کم والے بکرے ماشاءاللہ سے آپ کو دکھا رہا ہوں، زبردست یہ نمبر 1 پہ آ رہا ہے۔ ابھی میں آپ کو 2 نمبر والا دکھاتا ہوں، یہ مکھی چینے میں آ رہا ہے ماشاءاللہ سے، یہ بھی 2 دانت ہے، وزن کی گارنٹی ہوگی الحمدللہ سے، جو بھائی پہلے رابطہ کرے گا انشاءاللہ سے آپ کو مل جائیں گے، 2 نمبر پہ آ رہا ہے۔ اور یہ دیکھیں یہ ماشاءاللہ سے آ رہا ہے ماشاءاللہ سے دوستوں نمبر 3 پہ، یہ پیچھے مکھی چینے والا دکھاؤ، یہ والا دکھاؤ، اور یہ آ رہا ہے ماشاءاللہ سے نمبر 4 پہ، یہ دیکھیں بالکل یہ خوبصورت اور اوٹ کلاس چیز ہے، دونوں کی گارنٹی ہے، یہ 4 نمبر پہ آ رہا ہے، ابھی آپ کو 5 نمبر والا دکھاتا ہوں میرے بھائی، یہ بھی مکھی چینا آ رہا ہے، یہ ماشاءاللہ سے دوستوں نمبر 5 پہ آ رہا ہے، بالکل یہ خوبصورت اور اوٹ کلاس چیز ہے۔ ابلک بکرا دکھاؤ، یہ ماشاءاللہ سے آ رہا ہے نمبر 6 پہ میرے پیارے بھائی، اس کی بھی کوالٹی دیکھیں اور خوبصورتی دیکھیں، یہ دیکھیں سارے کے سارے بھارے اور وزنی بکرے ہیں الحمدللہ سے۔ یہ آپ دوستوں کے لیے میں نے لاٹ نکالی ہے، اسپیشل لاٹ ہے، جو بھائی آپ میں سے پہلے رابطہ کرے گا انشاءاللہ سے آپ کو مل جائیں گے، یہ آپ لوگ چیک کر لیں، یہ دیکھیں یہ ہوتا ہے ہمارا ویڈیو بنانے کا مقصد اور صحیح معنی میں آپ دوستوں کو شوق کرانا ہے میرے پیارے بھائی، یہ آپ لوگ چیک کر لیں۔ منڈی کا بھی آپ لوگ ریٹ چیک کرتے ہیں، آج ہمارے فارم کا بھی ریٹ چیک کریں، الحمدللہ سے نہایت ہی مناسب ریٹ ہوگا، جو بھائی آپ میں سے پہلے رابطہ کرے گا انشاءاللہ سے آپ کو مل جائیں گے۔ اور دکھاؤ بھائی،
ये देखिए राजनपुरी और भी बकरे दिखाने हैं मैंने आपको, ये देखिए माशाल्लाह से सारे के सारे। खूबसूरती एक होती है बकरे के अंदर, खूबसूरती भी होनी चाहिए, एक वज़न नहीं होना चाहिए, खूबसूरती भी होनी चाहिए माशाल्लाह से। सारे के सारे खूबसूरत और आउट क्लास जानवर, ये देखें माशाल्लाह से ज़बरदस्त चीज़ आ रही है। इसका भी वज़न देखें और माशाल्लाह से इसकी क्वालिटी देखें, ज़बरदस्त चीज़ है। ये देखें उसको पकड़ो वो राजनपुरी वाले को, ये देखें मेरे प्यारे भाई सारे के सारे बकरे आपको दिखा रहे हैं। अभी से आप लोगों ने मज़ीद इनको गंदम खिलाना शुरू कर देनी है। ये मज़ीद अल्हम्दुलिल्लाह से 15-15 kg 20-20 kg मज़ीद बढ़ेंगे और अल्हम्दुलिल्लाह से यही बकरा आप लोग कुर्बानी के लिए 80 से लेकर 90 हज़ार तक 1 लाख तक ये बकरा सेल कर सकते हैं मेरे प्यारे भाई। ये देखें जो कम से कम इसके अंदर जो छोटा कम से कम बकरा है ना वो तकरीबन ये 50 kg का बकरा है, एक ही बकरा, बाकी सारे जो है ना 60 से लेकर 55 kg की इस चीज़ की गारंटी होगी। अगर आप लोग तोल के लेना चाहेंगे आपको तोल के देंगे, अगर आप लोग वैसे रेट के हिसाब से लेंगे तो वो रेट के हिसाब से देंगे, ठीक है मेरे प्यारे भाई। ये आप लोग चेक कर लें सारे के सारे खूबसूरत और उठ कला चीज़ें, ये देखें ये देखिए, ये तो माशाल्लाह से कम 70 kg का बकरा भी साथ जा रहा है। लेकिन इसके अंदर मैं आपको पहले कह रहा हूँ 60 kg वाले बकरे काफ़ी ज़्यादा हैं और 55 वाले थोड़े कम हैं, एक आध बकरा होगा जो 50 वाला, ठीक है मेरे प्यारे भाई। अभी आपको मज़ीद चला फिरा के दिखाते हैं। उम्मीद करता हूँ मेरे प्यारे दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो हमारी वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना। इंशाल्लाह से मैं आपके लिए मज़ीद अच्छी अच्छी और न्यू वीडियो लेकर आता रहूँगा। ये स्पेशल लॉट अल्हम्दुलिल्लाह से सरप्राइज़ होगा आज, अल्हम्दुलिल्लाह से ईद के लिए स्पेशल ऑफ़र है, यानी कि ईद के लिए ईद आ रही है तो ईद के लिए स्पेशल ऑफ़र, यही बकरा आपको ईद के बाद कम से कम 75 से 80 हज़ार की रेंज में मिलेगा। आपने और गोट फार्म वालों का भी रेट चेक किया अल्हम्दुलिल्लाह से, वो कितना रेट दे रहे हैं, जो हम आपको रेट देंगे वो बिल्कुल ही मुनासिब। हम लोग इनकी डिमांड 75 भी कर रहे हैं और 70 भी कर रहे हैं, लेकिन ये आप दोस्तों के लिए एक सरप्राइज़ रेट होगा अल्हम्दुलिल्लाह से 66 हज़ार के हिसाब से। जो भाई पहले रब्ता करेगा इंशाल्लाह से आपको मिल जाएंगे। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आएगी, तो हमारी वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना। यह भी मज़ीद आपको चला फिरा के दिखाता हूँ, ठीक है दोस्तों। ये देख लें मेरे प्यारे भाई सारे के सारे भारे बकरे हैं, मज़ीद भी आपके लिए 1-1 हज़ार की कमी पेशी हो जाएगी, 65 हज़ार के हिसाब से फाइनल होगा। इससे एक पैसा भी अगर आप लोग कहेंगे ना कमी पेशी नहीं करूँगा, इस चीज़ की मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ। पहले आप इलाके में जाएँ, उधर का रेट चेक करें, फिर ही हमारे पास आएँ, हमारा रेट चेक करें, ठीक है मेरे प्यारे भाई। थैंक यू दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।